أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم صدق الله العظيم آیت الکرسی قرآن پاک کی عظیم المرتبت آیت شریفہ ہے آیت القرسی کے مبارک سلسلہ کا آج چوتھا درس ہے آسانی کے لیے ہم نے آیت الکرسی کو دس جملوں میں تقسیم کیا ہے اس حوالے سے آج تیسرا جملہ زیر درس ہے ارشاد فرمایا لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم اللہ جل شانہ وہ ذات پاک ہیں جن کے اشارہ قدرت سے ارز و سما کا سارا نظام چل رہا ہے اور وہ اللہ اللہ ایسے ہیں کہ نیند اونگ ہر شے سے پاک ہے اللہ کو نہ تو نیند چھو سکتی ہے اور نہ ہی اونگ آتی ہے مطلب یہ ہوا کہ غفلت کا کوئی لمحہ بھی غفلت کا کوئی لمحہ بھی بے خبری کا کوئی لمحہ بھی بے خبری کا کوئی لمحہ بھی, بھی اس ذات کے لیے نہیں ہے یاد رہے غفلت بے خبری بے علمی یہ سارے عیب ہیں کمزوریاں ہیں اللہ سبحانہ و تعالی سبحان ذات ہے رکو میں مم مم ہم مم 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 یہ سعادت, سعادت حاصل کرتے ہیں یہ کہتے ہوئے رکو میں مم جھکتے ہیں سبحان ربی العظیب رب پاک رب ہے میرا رب عظمتوں والا سجدہ میں پیشانی رکھ کر ہم اعتراف کرتے ہیں سبحان ربی العلی پاک ہے میرا رب, رب, رب بلند و برتر بلند و بالا عرض یہ کیا جا رہا ہے اللہ سبحان ہے ہر عیب ہر کمزوری سے پاک قرآن پاک میں بے شمار آیات طیبات میں اللہ جل شان ہو کی صفت کو ذکر کیا گیا سبحان اللذی اسرا بعبدی لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى سبحان ذات ہر عیب اور کمزوری سے پاک ذات نیند بھی عیب ہے کمزوری ہے اونگ بھی عیب ہے کمزوری ہے اس سے جو غفلت جڑی ہے لا علمی بے خبری جڑی ہے سب عیب اور کمزوریوں کی باتیں ہیں اور اللہ ہر عیب کمزوری سے پاک ہیں لا خز سنتم ولا نوم اللہ جل شانو کے لیے کوئی لمحہ غفلت کا نہیں اللہ نیند اونگ سے پاک غفلت بے خبری لا علمی سے پاک دوسرا پہلو یہ ہوا کہ اللہ جل شان ہما وقت بیدار ہیں ہما وقت بیدار کوئی لمحہ کسی سے غافل نہیں ہما وقت ہر ایک کے لیے اللہ دستیاب ہے جیسے ارشاد فرمایا وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب اُجِبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ اور جب میرا بندہ مجھ سے سوال کرتا ہے تو آپ فرما دیں میں اس کے قریب ہوں میں ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں اس کا جواب دیتا ہوں اس کی پکار پر ہر پکارنے والے کو وہ دیتا ہوں جو وہ چاہتا ہے جو وہ مانگتا ہے جو وہ فریاد کرتا ہے حسرت کرتا ہے فرمایا کوئی لمحہ کوئی ضرورت مند بیمار ہے مظلوم ہے فریاد کر رہا ہے ہما لمحہ ہر آن ہر گھڑی ہر ایک کو سنتا ہوں ہر ایک کو سنتا ہوں اور غور کیجئے کہ ایسا صرف اللہ ہی ہے اور اکیلا ہے کوئی دوسرا ایسا نہیں کہ ہما لمحہ دستیاب ہو ہما لمحہ سنتا ہو ہما لمحہ پکار کا جواب دیتا ہو ہم لمحہ فریاد کو پہنچتا ہو مدد کرتا ہو بے سہاروں کا سہارا بنتا ہو مایوسوں کے لیے امید کمزوروں کے لیے طاقت بنتا ہو صرف اللہ ہے صرف اللہ ہے صرف اللہ ہے اگر ہم غور کریں تو کیا کوئی ایسا رشتہ ہے جو ہر وقت دستیاب بھی ہو اور ہر وقت ہماری سنتا بھی ہو ماں کی ممتا پیار کے حوالے سے بچوں کا خیال رکھنے کے حوالے سے فکر مندی کے حوالے سے ایک اعلیٰ ترین مثال ہے ماں سے بڑھ کر کوئی اور رشتہ اس حوالے سے نہیں لیکن غور کرے تو کیا ماں بھی ہر وقت بچے کی سنتی ہے بے شمار مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ سرانے بیٹھی ہوئی ماں بھی بچے کا رونا دھونا سن نہیں پاتی وہ خود نیند کیا کوش میں چلی جاتی ہے یا بیچاری تکلیف میں ہوتی ہے کئی مصروف ہو جاتی ہے اور بچہ روتا چیختا رہ جاتا ہے لیکن اللہ ایسے ہیں بھی نہیں اونگ بھی نہیں غفلت بھی نہیں بے خبری لا علمی بھی نہیں ہم وقت ہر ایک کی سنتے ہیں اور ہر ایک کی پکار کا جواب دیتے ہیں فرمایا کسی کو دکھ سنائے جائے تو دل کا بوجھ اتر جاتا ہے کوئی شبہ نہیں یہ حقیقت ہے کوئی اگر اس کی سن ہی لی جائے تو اس کا دکھ ہلکا ہو جاتا ہے بوجھ دل سے اتر جاتا ہے لیکن کس کو سنائے کس کے حضور کس کے سامنے اپنے دل کے بوجھ دل کے دکھ رکھے کس کو اپنے افسانے اپنی ضرورتیں مجبوریاں سنائے سوائے اللہ کے کون ہے پھر یہ ہے کہ کسی کو سنایا جائے تو وہ راز رکھ سکے یا نہیں الٹا ہمارا اپنا تماشا بن جائے لیکن اللہ ایسے ہیں ہم لمحہ ہر ایک کی سنتے ہیں جس نے دل کا بوجھ اتارنا ہے اللہ کو سنائے اللہ تے حضور اپنے دکھ پیش کرے سارے دل کے درد اللہ کے سامنے رکھے وہ ذات سنے گی بھی اور راز بھی رکھے گی راز بھی رکھے گی صرف اللہ ہی کی ذات ایسی ہے صرف اللہ ہی کی ذات ایسی ہے صرف اللہ ہی کی ذات ایسی ہے کیا ایمان, ایمان افروز بول ہیں بار بار پڑھیے لا خود سنتم ولا نوم لا خو ہو ولا نوم لا خز ہو ولا, ولا نوم اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق بخشیں